حسبي حسبي ربي ربي الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا سمت نبی ابو جہل گیا اور آقا سے اس نے یہ کہا سمت نبی ابو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کر قلم میں پاک خدا دل یہ عمر کا بولے اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا اله الا الله